مگر مجھ سے مٹھائی کا تقاضا کیوں نہیں کرتے؟ اور ایک غزل ہے کہ ہم ادھر اور تم ادھر خالی، ہم ادھر اور تم ادھر خالی، زیست کرتے رہے بسر خالی۔ اور اس نے کمرے میں اعتکاف کیا، اس نے کمرے میں اعتکاف کیا، رہ گیا باقی سارا گھر خالی۔ اور اس نے کمرے میں اعتکاف کیا، رہ گیا باقی سارا گھر خالی۔ حق ادا ہو گیا مناظر کا، ڈال دینے سے کیا نظر خالی۔ حق ادا ہو گیا مناظر کا، ڈال دینے سے کیا نظر خالی۔ کیا ضرورت تھی بھیک دینے کی، آپ اندر سے تھے اگر خالی۔ کیا ضرورت تھی بھیک دینے کی، آپ اندر سے تھے اگر خالی۔ کیا کہنے۔ پر نکلتے گئے پرندوں کے، پر نکلتے گئے پرندوں کے، اور پھر ہو گیا شجر خالی۔ پر نکلتے گئے پرندوں کے، اور پھر ہو گیا شجر خالی۔ اور اپنا جب احتساب کر لیں گے، بہت خوبصورت۔ آپ کا انتخاب کر لیں گے۔ اپنا جب احتساب کر لیں گے، آپ کا انتخاب کر لیں گے۔ آپ ایسا کریں، یہ دل رکھ لیں۔ آپ ایسا کریں، یہ دل رکھ لیں، بعد میں ہم حساب کر لیں گے۔ آپ ایسا کریں، یہ دل رکھ لیں، بعد میں ہم حساب کر لیں گے۔ جب محبت سے جان چھوٹے گی، کوئی اچھی سی جاب کر لیں گے۔ جب محبت سے جان چھوٹے گی، کوئی اچھی سی جاب کر لیں گے۔ اور آپ کا احترام واجب ہے، آپ سے اجتناب کر لیں گے۔ آپ کا احترام واجب ہے، آپ سے اجتناب کر لیں گے۔ یاد رکھیں گے اچھے لفظوں میں، اور تعلق خراب کر لیں گے۔ یاد رکھیں گے اچھے لفظوں میں، اور تعلق خراب کر لیں گے۔ آپ ایسا کریں، یہ دل رکھ لیں، بعد میں ہم حساب کر لیں گے۔